जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक बड़ा हिस्टोरिक दिन है। हमने सब ने मिल के नेगोशिएशंस के बाद फ़ैसला किया कि सबसे पहले तो हम जो इस वक्त कराची के जो मसले मसाइल हैं हम सब इनसे डील करें। लेकिन मैं उससे पहले ये कहना चाहता हूँ कि जो फ्लड्स आए हैं, पहले अल्लाह ने हमें उस फ्लड से पहले इम्तिहान में डाला। कोरोना के ऊपर बड़ा मुश्किल मरहला था और उसमें भी अगर हमारी कामयाबी हुई तो उसका बहुत बड़ी वजह ये थी कि हमने एक नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई। हमने बड़ी जल्दी ये फ़ैसला किया कि जिस तरह का वो वायरस फैल रही थी और जो दुनिया में आपने देखा, तो हमें एक कोऑर्डिनेटेड फ़ैसलों की ज़रूरत थी। तो उसमें जो हमारी कामयाबी का एक बहुत बड़ा राज ये था कि हमने बड़ी जल्दी कमेटी बना के, और फिर हमारी डेली मिलती थी जो NCOC थी, सबसे एक्सपर्ट से सूबों में टोटल कोऑर्डिनेशन थी और हमारे फ़ैसले बेहतर हुए। हमने एक उस तरह की भी कमेटी, ये जो लोकस्ट, वो एक वक्त पर बड़ा ख़तरा था। अभी भी पूरी तरह वो ख़तरा नहीं गया, लेकिन उसके ऊपर भी हमने वो फ़ैसला किया। और अब हमने इसी पे फ़ैसला किया कि पहले तो कराची का मसला, लेकिन ओवरऑल ये जो फ्लड्स हैं ये बलूचिस्तान में भी हिट किए हैं, ये सिंध के इंटीरियर में बुरी तरह हिट किए हैं, ये स्वात में भी डैमेज हुआ है, मियाँ वाली जो मेरा हल्का है उधर भी इस वक्त काफ़ी लोग मुश्किल के अंदर हैं। तो ओवरऑल एक अल्लाह ने हमें ये बारिशों की वजह से ये जो फ्लड्स आए हैं एक और इम्तिहान में डाल दिया। तो इसका भी हमने फ़ैसला किया कि पहले जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि पहले कराची का, जिधर अनप्रेसिडेंटेड बारिश हुई है, कभी तारीख़ में इतनी ज़्यादा बारिश नहीं हुई, तो पहले तो कराची का हम जो तबाही मची और इसका इसी फ्लड की वजह से और बारिशों की वजह से जो कराची के बाकी भी मसले हैं, उन सारे मसलों को हम एक ही वक्त पर टैकल करें। नेगोशिएशंस पूरी हमें चली, मैं पहले आ जाना था, लेकिन हमने पूरा जो स्ट्रक्चर बनाना था, वो कैसे ये इम्प्लीमेंट करने हैं, जो भी फ़ैसले हैं उसका स्ट्रक्चर बनाना था, जिसमें उसी तरह जिस तरह हमने कोरोना के ऊपर एक स्ट्रक्चर बनाया था, उसी तरह का एक स्ट्रक्चर बनाया प्रोविंशियल चीफ मिनिस्टर के नीचे। और वो हमारा PCIC होगी, जिसका मतलब है कि प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन कमेटी। उसका मतलब ये है कि जो भी हम अब फैसले करेंगे उनकी इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर एक मुसलसल कमेटी चलेगी। इसमें सब स्टेक होल्डर्स होंगे और पाकिस्तानी फ़ौज का इसमें बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि ये जो सफाई करनी है और ये जो फ्लड्स के अंदर इनकी बहुत बड़ी हमें हेल्प की ज़रूरत होगी। ये भी मैं आपको बता दूं कि दुनिया में जब भी इस तरह के फ्लड्स आते हैं और कैलेमिटीज़ होती हैं, तो आर्मी हमेशा सामने आती है, वो सबसे ऑर्गेनाइज होती है, उसमें सबसे ज़्यादा कैपेबिलिटी होती है। तो ये सब अब जो फैसले होंगे ये इम्प्लीमेंट करेगी हमारी जो PCIC है। कराची के लिए जो पैकेज लेके आए हैं वो एक तारीखी पैकेज है। 1100 अरब रुपए का पैकेज लेके आए हैं। इसमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी पूल कर रही है और फेडरल गवर्नमेंट भी। तो मिल के जो हमारा टोटल पैकेज है वो है 1100 अरब रुपये। इसमें हम करेंगे क्या क्या चीज़ें, जो बड़ी बड़ी चीज़ें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। जो एक सबसे बड़ा कराची वालों का मसला, पानी का मसला, और वो बड़ी देर से चला आ रहा है और उसको अब हमने फ़ैसला किया है मिल के, प्रोविंशियल गवर्नमेंट उसका एक हिस्सा लेगी, फेडरल गवर्नमेंट एक हिस्सा लेगी K4 का। और जल्दी से जल्दी हमारी कोशिश है कि हम अब इसको ये जो पानी का मसला है, ये हम डिस्कस ही कर रहे थे कि कोशिश हमारी ये है कि अगले 3 साल तक ये परमानेंटली कराची का पानी का मसला हल हो जाए। दूसरा इशू नालों का है। नालों के अंदर इंक्रोचमेंट्स हुई हैं, लोग बसे हुए हैं। तो ये भी हमने फ़ैसला किया कि जो हमारी NDA में है वो नाले साफ़ करेगी, और वो कर रही है, अभी शुरू कर रही है। और जो लोग डिस्प्लेस होंगे,
سب سے زیادہ یہ بڑے وہ لوگ ہیں جو کہ غریب ترین لوگ ہیں، تو ان کی ہم نے سندھ گورنمنٹ اور سندھ گورنمنٹ نے ذمہ داری لیا ان کی سیٹلمنٹ کی، اور فیڈرل گورنمنٹ آبویسلی نالے صاف کر رہی ہے، تو یہ سیکنڈ چیز ہے۔ تیسری چیز سیوریج سسٹم ہے، یہ بھی ایک کراچی کا بہت بڑا ایشو ہے، تو سیوریج سسٹم کے اوپر بھی آج فیصلہ ہوا ہے کہ یہ جو ہم 1100 ارب روپے کا پیکج دے رہے ہیں، اس میں سیوریج سسٹم کا بھی پوری طرح ٹیکل کیا جائے گا۔ پھر جو سالڈ ویسٹ ہے، یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے، جس طرح ہم سب جانتے ہیں کراچی میں، تو اس کے اوپر بھی اب فیصلہ ہو گیا کہ یہ اسی 1100 ارب روپے میں کراچی کے جو سالڈ ویسٹ کا ایشو ہے، یہ بھی ایک ہی دفعہ ہم اب اس کو ٹیکل کریں اور اس کا پورا ایک سسٹم بنائیں۔ ٹرانسپورٹ، کراچی کا ٹرانسپورٹ کا ایشو ہے، جس میں جو کراچی سرکولر ریلوے ہے، یہ اس کے اوپر بھی اب ہمارا فیصلہ ہو گیا کہ ہم اب کراچی کا جو سرکولر ریلوے ہے، یہ بھی ہم اسی پیکج کے اندر کمپلیٹ کریں گے۔ اور پھر سڑکیں ہیں کراچی کی، BRT کی مختلف لائنز ہیں، گرین لائن اور جو بھی باقی لائنز ہیں، یہ بھی آج ہم نے جو طے ہو گیا ہم سب کا کہ یہ کراچی کے یہ بھی ایشوز اب جو ٹرانسپورٹ کا ایشو اور جو سڑکوں کا ایشو ہے، یہ بھی ہم اب پوری طرح حل کریں گے۔ تو ایک طرف کراچی کے لوگوں کو بڑے مشکل حالات سے گزرنا پڑا ہے، لیکن ہوا اس سے یہ ہے کہ جو ساری جو چیزیں نہیں ہوتی تھی کراچی میں، وہ ہم نے اس کمیٹی کے ذریعے پوری ایک کوآرڈینیشن کے ذریعے فیصلہ کیا کہ ہم اب حل کریں گے۔ دیکھیں، یہ امپورٹنٹ آپ کے لیے سمجھنا ہے کہ کراچی کے اندر ڈفرینٹ ایریاز میں مختلف اینٹیز کی جورسڈکشن ہے، کہیں کنٹونمنٹس آ جاتی ہیں، کہیں فیڈرل گورنمنٹ کی کوئی پراپرٹی ہے، ریلوے ہے، کہیں آ جاتی ہے پروونشل گورنمنٹ کی، تو وہ جو مختلف جورسڈکشن ہے، اس لیے مشکل ہوتا تھا امپلیمنٹیشن۔ اب یہ جو ہماری PCIC بن گئی ہے، اس کا مطلب کہ سبھی اسٹیک ہولڈرز ایک ہی جگہ پہ آ جائیں گے اور فیصلے آسان ہوئیں گے، رکاوٹیں دور ہوں گی۔ تو جو امپلیمنٹیشن، اصل چیز تو ہے امپلیمنٹ کرنا، پلانز بن جاتے ہیں، امپلیمنٹ نہیں ہوتا، تو یہ جو PCIC سے امپلیمنٹیشن ہوگی، اوپر مانیٹرنگ کمیٹی ہے، سب دیکھ رہے ہوں گے، فیڈرل گورنمنٹ بھی ہوگی اس میں، پروونشل گورنمنٹ، پاکستان کی فوج ان ایریاز میں، تو سب مل کے اب کریں گے۔ تو مجھے یہ امید ہے کہ یہ جو ایک بڑا مشکل وقت کراچی کے لوگوں نے گزارا ہے، اس سے یہ ایک بہتری اب نکل آئے گی کہ وہ جو پینڈنگ مسئلے تھے کراچی کے، وہ انشاءاللہ اب ہم حل کریں گے۔ دوسرا جو ایشو ہے وہ اوورآل پھر سے میں ریپیٹ کرتا ہوں، فلڈنگ میں اور بہت لوگ متاثر ہوئے ہیں، تو وہ بھی انٹیریئر میں بھی چیف منسٹر صاحب نے مجھے پورا آگاہ کیا کہ کس طرح کی تباہی مچی ہے انٹیریئر میں بھی، تو وہ بھی ہم آپ بیٹھ کے اس کے لیے ایک تیاری کر رہے ہیں کہ ہم اب ادھر بھی کیسے مدد کر سکتے ہیں۔ بلوچستان جو ہے، وہ بھی میری ان سے جان کمال سے پچھلے دنوں میں بات ہوئی تھی، وہاں بھی کئی ایریاز کے اندر بڑے لوگ مشکل میں پڑے ہوئے ہیں، تو ادھر بھی بلوچستان بھی ہے، اور KP کے علاقوں کے اندر، وہاں بھی سوات کے اندر اور چترال میں بھی ہائی فلڈ آئے ہوئے ہیں۔ ہمیں اللہ نے اس سال یہ مشکل امتحانوں میں ڈالا، جس طرح میں نے کہا کرونا کا بہت بڑا امتحان تھا، ساتھ والے ملک ہندوستان میں آپ دیکھ لیں کہ ادھر کس طرح کی اس وقت عذاب آیا ہوا ہے، ان کی اکانومی کس طرح نیچے گری ہے، ان کے کیسز بڑھتے جا رہے ہیں، اور اس سے ہمارے کیونکہ ایک ہی طرح کی کنڈیشنز ہیں، تو اس کے مقابلے میں اللہ کا کرم ہے پاکستان میں کہ ہم اس سے، بلکہ شاید ہی کوئی ملک ہو جو اتنی اچھی طرح نکلا ہو جس طرح ہم نکلے ہیں۔ اور پھر سے میں ریپیٹ کرتا ہوں، اس کی بہت بڑی وجہ یہ تھی، ایک ٹوٹل کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ تھی اس میں۔ اب اس میں بھی ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جو یہ فلڈز ہیں، ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہوگی، سب بیٹھ کے، اور طے ہو گیا سارے معاملے، ہماری ساری ایگریمنٹس ہو گئی، اور انشاءاللہ اب سے آپ ایک شارٹ ٹرم پلان ہے جو کہ 1 سال کے اندر ہے، پھر ایک میڈیم ہے، اور پھر جو لانگ ٹرم پلان وہ زیادہ سے زیادہ ہم نے 3 سال کا رکھا ہے۔ تو یہ جو میں نے آپ کو سارے انیشیٹوز 6 بتائے ہیں، یہ ہماری کوشش ہے کہ 1 سال کے اندر پہلا فیز اور 3 سال میں سارے فیزز ختم ہو جائیں گے۔ شکریہ۔